सुन्नी जमीयतुल उलमा की जानिब से बिल्कुल इस्लामी और ईमानी तरीके पर बगैर ढोल धमाके के, बगैर ताशे के मजलिस हमारी चलेगी दरूद पाक का विर्द करते हुए, बगैर शोर और शराबे के। जब आप मीलाद की मजलिस में आ जाते हैं तो आपकी जबान पर एक ही जुमला रहे, वो ये रहे कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। तो अल्हम्दुलिल्लाह लास्ट वीक हमारी पुलिस कमिश्नर और दूसरे हाई रैंकिंग पुलिस ऑफिशियल से मीटिंग हुई, तो उनके साथ हमारा डिस्कशन भी हुआ और एक अच्छा इंटरेक्शन हुआ और उनकी तरफ से भी कुछ इंस्ट्रक्शंस थे। तो ऑलरेडी हम लोग, मैं समझता हूं कि हमारे जितने भी लोग जुलूस में शिरकत करते आ रहे हैं वो ऑलरेडी ये इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहे हैं। वो नहीं चाहते थे कि कोई इसमें स्लोगनेरिंग हो जिसमें कोई मजहब को ठेस पहुंचे, या आप कुछ ऐसा ना करें जिसमें दूसरे लोगों को तकलीफ हो और कुछ छेड़खानी ना हो इसमें। और अगर कोई छेड़खानी भी करे तो उसमें आके आप नियरेस्ट पुलिस है या जो भी वॉलंटियर है उसके जरिए से आप बात करें और एक पीसफुल और एक एग्जाम्पल सेट करते हुए बेहतरीन से बेहतरीन तरीके का प्रोसेशन। बेंगलुरु के हजरत कुद्दुस साहब ईदगाह में हर साल की तरह इस बार भी जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारीखी जलसा, अजीमुश्शान जलसा मुनअक़द हो रहा है। सुन्नी जमीयतुल उलमा आल कर्नाटक के तहत आला पैमाने पर 16 सितंबर बरोज पीर शाम 5 बजे से इस जलसे का आगाज होगा। मुल्क के मारूफ आलिम दीन और साबिक रुकन पार्लिमान मौलाना उबैदुल्लाह खान आजमी इस जलसे के मुकर्रिर खुसूसी होंगे। उलमाए कराम, मशाइखीन एज़ाम, सूफियाए कराम जलसे में जलवा अफरोज रहेंगे। मारूफ आलिम दीन मौलाना अब्दुल कादर शाह वाजिद, जलसे के मुंतज़मीन उस्मान शरीफ व दीगर ने मीडिया से खिताब करते हुए तमाम लोगों को इस जलसे में बड़ी तादाद में शिरकत की अपील की है। ख़वातीन के लिए अलहदा पर्दे का नज़्म रहेगा। तमाम अफराद के लिए ज़ियाफ़त का इंतज़ाम रहेगा। इस मौके पर तमाम मुसलमानों से अमन व अमान के साथ बगैर किसी शरई हरकत के जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकालने की खुसूसी अपील की गई। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की ये अजीम मीटिंग जो बेंगलुरु के मुख्तलिफ मकामात से नौजवानों को इकट्ठा करके की जा रही है, वो मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में है, जो सुन्नी जमीयतुल उलमा आल कर्नाटक की जानिब से मनाई जा रही है। और आज इस साल बड़ी ही शान व शौकत के साथ मीलादुन नबी का जलसा हम मुनक़िद करना चाहते हैं। सुन्नी जमीयतुल उलमा की जानिब से बिल्कुल इस्लामी और ईमानी तरीके पर, बगैर ढोल धमाके के, बगैर ताशे के मजलिस हमारी चलेगी दरूद पाक का विर्द करते हुए, बगैर शोर और शराबे के। जब आप मीलाद की मजलिस में आ जाते हैं तो आपकी जबान पर एक ही जुमला रहे, वो ये रहे कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। मेरे मुख्तसर से अल्फाज थे, अल्लाह ताला इसको कबूल फरमा ले और मीलाद शरीफ में जितने भी लोग हिस्सा लेने वाले हैं मौला ताला उनको बामे उरूज तक पहुंचाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हर साल की तरह इस साल भी हजरत कुद्दुस साहब के ईदगाह में बेंगलुरु में सुन्नी जमीयतुल उलमा की जानिब से जो जलसा मुनक़िद करते आ रहे हैं, इस साल भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अजीम शान पैमाने पे ईद मिलादुन नबी का जलसा यहाँ पे मुनक़िद होगा, जिसमें हमारे मुक़र्रिर खुसूसी हजरत उबैदुल्लाह खान आज़मी साहब हैं, जो फॉर्मर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे हैं, और उनके साथ हमारे दूसरे मुक़र्रिर रहेंगे हमारे सुन्नी जमीयतुल उलमा और कर्नाटका के सदर साहब मौलाना अब्दुल कादर शाह वाजिद साहब। और इसी के साथ आप लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ कि शहर के दीगर हिस्सों से, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ बैंगलोर से कसीर तादाद में यहाँ पे लोग जुलूस की शक्ल में शामिल होंगे
اور خصوصی طور پر خواتین کے لیے بھی یہاں پہ الگ سے انتظامات کر ہیں، اور جلسے کے ختم ہونے کے بعد یہاں پہ کام کا بھی یہاں پہ انتظام رہے گا. اور آپ کے ذریعے سے میں تمام آپ کے ناظرین کو دعوت بھی دینا چاہتا ہوں کہ آپ کثیر تعداد میں شامل ہو کر اس جلسے کو کامیاب کریں. آمین آمین. جلوس کے سلسلے میں کیا آپ کی ترتیب ہے، اور جلسے کے سلسلے میں جیسا کہ آپ نے ذکر کیا کہ پولیس سے بھی چند ہدایات ہیں، وہ کیا ہیں؟ جی، تو الحمدللہ لاسٹ ویک ہماری پولیس کمشنر اور دوسرے ہائی رینکنگ پولیس آفیشل سے میٹنگ ہوئی، تو ان کے ساتھ ہمارا ڈسکشن بھی ہوا اور ایک اچھا انٹریکشن ہوا، اور ان کی طرف سے بھی کچھ انسٹرکشنز تھے. تو آلریڈی میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی لوگ جلوس میں شرکت کرتے آ رہے ہیں وہ آلریڈی یہ انسٹرکشنز کو فالو کر رہے ہیں. وہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی اس میں سلوگنیرنگ ہو جس میں کوئی مذہب کو ٹھیس پہنچے، یا آپ کچھ ایسا نہ کریں جس میں دوسرے لوگوں کو تکلیف ہو، اور کچھ چھیڑخانی نہ ہو اس میں. اور اگر کوئی چھیڑخانی بھی کرے تو اس میں آ کے آپ نیئرسٹ پولیس ہے یا جو بھی والنٹیئر ہے اس کے ذریعے سے آپ بات کریں، اور ایک پیسفل اور ایک ایگزامپل سیٹ کرتے ہوئے بہترین سے بہترین طریقے کا آپ پروسیشن نکالیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سنی جمعیت علماء میں سے انتظامیہ میں سے ہوں، اور انشاءاللہ العزیز ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے بڑے پیمانے پہ ہی منایا جائے گا عید میلاد النبی قادریہ مسجد قدس عیدگاہ کے اندر. انشاءاللہ العزیز اس بار جو بھی لوگ ہم نے بہت کلپس دیکھے ہیں کہ بہت بانڈ کرتے ہیں، عید میلاد النبی منانے میں جو ہے اعتراض کرتے ہیں، ان لوگوں کو، سارے ناظرین کو میں دعوت دیتا ہوں کہ یہاں پہ آ کر دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. اور انشاءاللہ العزیز بڑے ادب کے ساتھ سارے ہمارے ٹیم میٹس کو ہم نے کہہ دیا ہے کہ جلوس کس طرح سے آنا چاہیے، انسٹرکشنز جو پولیس سے ہے اس کو فالو کرتے ہوئے آئیں گے. اور یہاں بھی جو ہے بہت ادب کا ماحول ہوگا پورے ہمارے اس میں، اور بہت ہی ڈسپلن پروگرام ہوگا یہاں پہ انشاءاللہ. یہاں پہ جو ہے کھانے تمام کا بھی پروگرام ہے، لوگ یہاں پہ آ کے جو ہے کھانا بھی کھلاتے ہیں لوگوں کو، وہاں بھی جو ہے بہت ڈسپلن رہتا ہے. اور سارے لوگوں سے میں یہ منتبانہ گزارش کرتا ہوں کہ ادب کا لحاظ رکھیں اور وقت پہ آئے. پروگرام انشاءاللہ العزیز 6 بجے سٹارٹ ہوگا اور 11 بجے تک چلے گا. اور انشاءاللہ العزیز اس بار ہم لوگ تھوڑا کثیر تعداد میں جو ہے ڈائس کے اوپر غیر مسلم کو بھی بلایا ہے، تھوڑے لیڈروں کو بھی بلایا ہے. ہم جو ہے عید میلاد النبی کی دعوت دینا چاہتے ہیں لوگوں کو، اور بتانا چاہتے ہیں کہ اسلام کیا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت بتانا چاہتے ہیں. اور آپ سے بھی دل سے التجا ہے کہ آپ لوگ بھی جو ہے اپنے فیملی کے ساتھ، عورتوں کا انتظام بھی الگ ہے، پردے کا انتظام ہے، گاڑیوں کا بھی انتظام ہے، اندر آ کے پارک کر کے بیٹھ سکتے ہیں. تو یہ سارے تمام انتظام ہیں. آپ کو بس آپ لوگوں کی انتظار ہے، آپ لوگ جو ہے اپنے فیملیوں کے ساتھ آ سکتے ہیں. الحمدللہ ہر سال کی طرح ہم سال بھی قدس صاحب عیدگاہ میں جشن میلاد النبی کا انعقاد ہوتا ہے. اور اس سال بھی جو ہے الحمدللہ میں خانقاہ وارثیہ سے صوفی سید عارف حسین شاہ وارثی بول رہا ہوں. اور ہر سال کی طرح ہم اس سال بھی جو ہے خانقاہ وارثیہ سے باقاعدہ جلوس لے کر خانقاہ سے نکلیں گے، گشت کرتا ہوا ہمارے جو ہے عثمان شریف صاحب، اور باقاعدہ ان کے ساتھ مل کر جو ہے جلوس خانقاہ وارثیہ سے لے کر جو ہے خادریہ تک جو ہے جلوس لے کر ہم آتے ہیں. اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے جلسہ گاہ میں جو ہے ہمارے مشائخین حضرات اور ہمارے علماء اسلام اور جو ہے ان کے تقاریر ہوں گے. اور الحمدللہ اس کے بعد تبرک اور تام کا انتظام بھی رہے گا. اور اس کے بعد انشاءاللہ خواتین کے لیے پردے کا بھی انتظام رہے گا. الحمدللہ اس طرح سے جو ہے الحمدللہ جو ہے یہ جو ہے جلسہ جو ہے جشن میلاد النبی بڑے زور اور شور سے منایا جائے گا. ہر سال کی طرح مثال بھی جیسے مولانا نے فرمایا کہ ہماری تنظیم ہمارے اکابرین نے قائم کی ہے. الحمدللہ آج اچھے ہاتھوں میں یہ تنظیم ہے. الحمدللہ دعا کریں اللہ اور اس کو تقویت عطا فرمائے. جیسے آپ جانتے ہیں 16 ستمبر کو بڑا عظیم الشان اجلاس ہونے جا رہا ہے خالدیہ کے گراؤنڈ میں، جس میں اکابرین علماء سنت کی شرکت ہوگی. سادات کرام آئیں گے، علماء کرام آئیں گے، قائدین سیاسی قائدین تشریف فرما ہوں گے. انشاءاللہ اس مرتبہ ہماری خوش نصیبی کہ ایک خطیب ہندوستان
حضرت علامہ مولانا عبیداللہ قادری صاحب تشریف لا رہے ہیں جو ممبر پارلیمنٹ ایکس ہیں. انشاءاللہ ان کا خطاب ہوگا. پھر اس کے بعد ہمارے شہنشاہ خطاب حضرت علامہ صوفی عبدالقادر شاہ واجد ابواللہی کا حضرت کا بھی خطاب ہوگا. تمام لوگ نوجوانوں سے بڑی ادب کے ساتھ گزارش ہے جو بھی جلوس میں آتے ہیں ادب کا خیال رکھیں. میرے آقا کی میلاد کا جلوس ہے, درود کی محفلوں کے ساتھ یہ گانے بجانے یہ تاشے یہ ڈی جے سے آپ جو ہے پرہیز کریں. انشاءاللہ اس میں اللہ کی نصرت بھی شامل ہوگی. بس تمام کو میری طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور یہ گزارش کرتا ہوں کہ تمام ذوق در ذوق امنتے ہوئے سیلاب کی طرف میں شرکت فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.